میرے حضرت رحمت اللہ علیہ نے ایک عجیب بات فرمائی تھی مجھے، میں ہر اس شخص سے یہ بات کہوں گا جو معالج ہے، جو معالج ہے، فرمایا جب بھی تم اپنے مریضوں کو دیکھنے جایا کر اپنی نشست پہ بیٹھا کر، تو عیادت کی نیت کر لیا کر کہ میں سب کی عیادت کروں گا اور عیادت کے فضائل تیرے سامنے ہوں، ایک دوسرا مریض کی کو تسلی دینے کے جو فضائل حدیث میں آئے ہیں وہ کر لیا کر، اور مریض کی لوگوں کی خیر خواہی کا جذبہ ذہن میں لے لیا کر کہ میں اس کی خیر خواہی چاہوں گا اور اس کو خیر خواہی کا کوئی راستہ دوں گا، کوئی منزل دوں گا، خیر خواہی کی کوئی تدبیر بتاؤں گا اور اس کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور اللہ اس کے صلے میں مجھے دے گا، اپنی رضا دے گا، اپنی محبت دے گا، یہ نیتیں کر لیا کر۔ یہ بات میں نے بہت پرانی سنی، آج بھی کوشش ہے کہ میں بیٹھنے سے پہلے یہ نیتیں کر لوں۔ وعبقري حساب